بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. عن أبي زيد أسامة بن زيد بن حارثة رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقطاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى فيجتمع إليه أهل النار فيقولون يا فلان ما لك ألم تكن تأمر بالمعروف وتنهون عن المنكر فيقول بلى كنت آمر بالمعروف ولا آتيه وأنهى عن المنكر وآتيه متفق عليه. یہ حدیث جو میں نے پڑھی ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری کے اندر اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الزہد کے اندر ذکر کیا ہے. حضرت ابو زید اسامہ بن زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, یہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قیامت والے دن آدمی لایا جائے گا, ایک آدمی جو ہے لایا جائے گا اور آگ میں نار میں جہنم میں آگ میں ڈال دیا جائے گا, بس اس کی اتڑیاں باہر نکل آئیں گی, اس کی اتڑیاں جو ہے وہ باہر نکل آئیں گی, وہ انہیں لے کر ایسے گھومے گا جیسے گدھا چکی میں گھومتا. پہلے دور میں گنے کا جو جوس وغیرہ نکالتے تھے گڑ بناتے تھے, اگر کسی نے دیکھا ہوگا تو یہ بات زیادہ سمجھ میں آئے گی کہ اس میں جانور لگے رہتے تھے, وہ اسے چاروں طرف چلتے تھے, مشین چلتی تھی, اس میں کیا ہے رس جو ہے نکلتا تھا. تو حدیث کے اندر کہا گیا کہ وہ اپنی اتڑیوں کو لے کر ایسے گھومے گا جیسے کہ گدھا چکی میں گھومتا ہے, ہے نا, ایسا اتڑیاں اس کی باہر نکلی ہوئی ہوں گی اور اپنے اتڑیوں کے گرد وہ گھومے گا, بس اس کے گرد جہنمی جمع ہو جائیں گے, دوسرے جو جہنمی اور بھی ہیں وہ سارے لوگ اس کے گرد اکٹھا ہو جائیں گے, جمع ہو جائیں گے اور کہیں گے اے فلاں تجھے کیا ہوا ہے, جہنمی لوگ پہچان لیں گے یہ فلاں بندہ ہے, کہیں گے اے فلاں تجھے کیا ہوا ہے, کیا تو نیکی کا حکم نہیں دیتا تھا اور برائی سے نہیں روکتا تھا, ارے تم تو فلاں صاحب ہو نا, زبردست تقریر کرتے تھے, تو اچھی بات لوگوں کو بتاتے تھے, ہے نہیں, بہترین باتیں بتاتے تھے لوگوں کو, ہمیشہ قال اللہ قال رسول کی تعلیم دیتے تھے, ہے نا, تم وہی ہو نا, لوگوں کو برائی سے روکتے تھے, تم تو فلاں صاحب ہو, مگر آج یہاں کیسے, مطلب تم تو دنیا کے اندر بڑا اچھا کام کرتے تھے, لوگوں کو اچھی بات بتلاتے تھے, مگر آج یہاں تم موجود ہو کیسے, تو وہ کہے گا ہاں یقیناً میں وہی ہوں, لیکن میرا حال یہ اس لیے ہے کیونکہ میں لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیتا تھا لیکن خود نہیں کرتا تھا, صرف لوگوں کو بتاتا تھا لیکن خود نہیں کرتا تھا, اور دوسروں کو تو برائی سے روکتا تھا لیکن خود اس کا ارتکاب کرتا تھا, یعنی جو میں کہتا تھا اس پر عمل میں نہیں کرتا تھا, جس کی وجہ سے وہ دنیا کے اندر جو کچھ میں نے کہا وہ کام نہیں آیا کیونکہ میں نے عمل ہی نہیں کیا اور آج میں جہنم کے اندر اس حالت میں موجود. اس حدیث کے اندر یا اس حدیث کے ذریعے سے جو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, اس میں ہر ایک آدمی کے لیے, عالم کے لیے, امام کے لیے, مفتی کے لیے, دائی کے لیے, اسپیکر کے لیے, خطیب کے لیے, تمام لوگوں کے لیے تنبیہ ہے کہ جو ہم کہیں اس پر عمل کریں, صرف کہنے سے فائدہ نہیں جب تک کہ اس پر عمل نہ ہو. اس حدیث کے ذریعے سے میں ان بھائیوں کو بھی تعلیم دینا چاہتا ہوں کہ جو اپنے آپ کو اہل حدیث تو کہتے ہیں کہ ہم قرآن اور حدیث پر چلتے ہیں اور علم بھی رکھتے ہیں, قرآن حدیث کو پڑھتے بھی ہیں,
लेकिन जहां बात लेन देन की आती है शादी ब्याह के मामलात में वहां फिसल जाते, वहां फिर काल अल्लाह काल रसूल दिखाई नहीं देता। जहां थोड़ी परेशानियां आती मुसीबतें आती हैं वहां किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की तालीम से हट जाते, वहां फिर किताब सुन्नत दिखाई नहीं देता। इस हदीस के जरिए से अपने तमाम भाइयों को मैं पैगाम देना चाहता हूं कि सिर्फ किसी बात को मान लेना और कह देना काफी नहीं होता जब तक कि उस पर अमल ना किया जाए। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात की तालीम दी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून कबुर वक़्तन इंदल्लाह औ तक़ूलू मा ला तफ़अलून। ऐ ईमान वालों, तुम वो बात क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं हो? अल्लाह के यहाँ ये बहुत बड़ी नाराजी वाली बात है कि तुम वो बातें कहो जो तुम ना करते हो। कहते हो मगर करते नहीं, ये अल्लाह ताला को नाराज करने वाली बात है कि सिर्फ कहते हो कि कुरान हदीस मगर अमल नहीं करते हो तो फिर कोई माना नहीं। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला कहने सुनने से ज्यादा हमें अमल करने वाला बनाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम के अज़ाब से तमाम लोगों को महफूज़ फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को किताब सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाला बनाए।